बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेट्स स्टार्ट। अभी जो आयत चल रही थी 220 तक जो चली थी, यहाँ पे ऑलफेंस के बारे में बात हो गई, और ऑलफेंस के बाद फिर यहाँ पे खमर और मैसर इंटॉक्सिकेशन के बारे में बात हो गई। टू बिकम somebody गुड, टू बिकम somebody बेटर। और उसके साथ साथ जो ये अभी चीज आ रही है, ये फिक में एक इशू है, और पाकिस्तान के अंदर ये थोड़ा ज्यादा इशू है। ये जो 3 आयात हैं, दीज आर गोइंग टू डिस्कस मैरिज नाउ। ठीक है। और मैरिज में बी देयर इज गोइंग टू बी अ वेरी इंटरेस्टिंग लैंग्वेज, जो जहां तक है वो आई वुड ट्राई टू पॉइंट दैट आउट, राइट। इट स्टार्ट्स विद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वला तनकिहुल मुशरिकाती हत्ता युमिन। आप निकाह ना करो, वला तनकिहु, निकाह ना करो, अल मुशरिकात, मुशरिक वुमेन, मुशरिक खवातीन के साथ, हत्ता युमिन, जब तक के वो ईमान नहीं लाते। अब मुशरिक की डेफिनेशन क्या होती है? मुशरिक किसको कहते हैं? मुशरिक उसको कहते हैं जो अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ठहराए। लेकिन सिंस आई वाज वर्किंग विद अस्माउल हुस्ना, और उसमें आई रियलाइज कि हम मुसलमान ना जानते हुए, कम अकली की वजह से या इल्म नहीं होता, हम शिरक कर जाते हैं। यहाँ पे उस चीज के बारे में बात नहीं हो रही। अगर मैं इस चीज को कैटेगराइज करूं तो आई वुड कैटेगराइज शिरक इनटू 2 कैटेगरीज। वन इज कॉल्ड शिरकुल कबीरा, विच वुड बी जात में शिरक, अल्लाह ताला की जात में शिरक। ठीक है। और दूसरा इज शिरकुल सगीरा, विच मीन्स अल्लाह ताला की सिफात में आप शिरक कर जाओ, किसी न किसी वजह से, कमअक्ली की वजह से आप अल्लाह ताला की सिफात के अंदर कहीं ना कहीं आप शिरक कर जाओ। दोनों बड़े गुनाह हैं, छोटा कोई भी नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो स्पेसिफिक बात हो रही है, दिस इज टॉकिंग अबाउट अल्लाह ताला की जात में शिरक करना। मुशरिकात प्रीडोमिनेंटली आप उसको नहीं करोगे जिससे कोई शिरक वाला अमल हो गया, बल्कि आप उसको कहोगे जो उस अकीदे के ऊपर पक्का पक्का फिट होता है, और वो उस चीज को ओपनली डिक्लेयर भी करता है। वला तनकिहुल मुशरिकात, अब इनमें हर वो शख्स आ जाएगा जो अल्लाह ताला की जात में शिरक करेगा। तो जो अल्लाह ताला की जात में शिरक कर रहे हैं, उनमें हिंदू भी आ जाएंगे, मुशरिकीन मक्का भी इसके अंदर आ जाएगा। स्कॉलर्स इस चीज में, इस कैटेगरी के अंदर अहले किताब को नहीं लेते। लेकिन मी बीइंग समबडी जिसने थोड़ा सा इनके साथ टाइम स्पेंड किया है, क्रिश्चियंस के अंदर काफी सारे ऐसे फैक्शंस हैं जो कि अल्लाह ताला को अल्लाह ताला मानते, और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को या तो उनका बेटा मानते हैं या फिर उनका नबी मानते हैं। वहां तक तो बात ठीक है। कुछ लोग हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को ही खुदा बना लेते हैं कि ही इज पार्ट ऑफ द ट्रियून गॉड। वो फिर मुशरिक के अंदर, मुशरिक की कैटेगरी में चला जाए। जस्ट टू बी कॉशियस, आई वुड ट्राई टू पुट दिस बाउंड्री अप फ्रंट। अदरवाइज एज फार एज मोस्ट स्कॉलर्स आर कंसर्न, वो कहते हैं कि क्रिश्चियंस और ज्यूज अहले किताब में आते हैं, वो मुशरिकों में नहीं आते। तो आप जो हैं वो मुशरिकीन से शादी ना करो। ओके। आप में से कोई बंदा मुझे ये बताएगा कि मुशरिकीन से शादी क्यों नहीं अलाउड, लेकिन अल्लाह ताला ने एल्सवेयर अहले किताब से शादी अलाउ की है? ऐसा क्यों? हम्म। आप अहले किताब की डेफिनेशन भी बता दें। ज्यूज एंड क्रिश्चियंस, यहूदी और ईसाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, जो जहाँ तक मेरी नॉलेज है, मुशरिक तो मतलब जो कम्प्लीटली शिर्क करते हैं, यानी खुदा को बिल्कुल मानते ही नहीं है। मुशरिक उससे भी कहते हैं जो बिल्कुल ही खुदा को मानते ही नहीं है या उनकी हम्म। ज़ात में शिर्क करते हैं। लेकिन यहाँ पे अहले किताब जो है, वो कहीं ना कहीं अल्लाह ताला को मानते तो हैं, लेकिन फिर ज़ात में या सिफात में उनके साथ शरीक भी ठहराते हैं। वो अल्लाह ताला को हम्म। मानते हैं, लेकिन
اور ساتھ میں جو ہے وہ شریک بھی ٹھہراتے ہیں. جیسے ہم عیسائیوں کی بات کریں کہ وہ اللہ تعالیٰ کو مانتے تو ہیں لیکن ساتھ میں جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا بھی قرار دیتے ہیں. تو مے ہوں بی اس وجہ سے جو ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو تو مان رہے ہیں لیکن پھر ساتھ میں شرک کر رہے ہیں، یعنی کسی اور کو شریک کر رہے ہیں. اور مشرک جو ہے مطلب وہ لوگ جو بالکل ہی کمپلیٹلی جو ہے وہ اس بات کا عقیدہ ہی نہیں رکھتے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ایک ہے، وہ اس کے ساتھ اور جس طرح سے ہندو ہیں ان لوگوں نے جو ہے وہ مطلب ڈفرینٹ جو ہے ان کے بھگوان ہیں یا جو ان کی پوجا وغیرہ کرتے ہیں. لیکن آپ کو میں مزے کی بات بتاؤں، جو ہندو ریلیجن ہے اس دیٹ از آلسو مونوتھیسٹک ریلیجن. اگر آپ اس کی کتابیں پڑھو، اگر آپ وید پڑھو، تو اس میں یہ ہے کہ دیر از ون گاڈ کالڈ پرماتما، اور اس کے یہ سارے کے سارے فیزز ہیں جو نیچے آئے ہیں، اوتارز ان کو کہا جاتا ہے. اور وہ 24 آ چکے ہیں، 25ویں نے آنا ہے، and اس طرح سے ان کی ایک سٹوری چلتی ہے. وہ بھی ایک خدا میں مانتے ہیں، ان کی بھی ایک کتاب ہے. تو پھر ہم اس کو کیا کریں گے؟ مشرکوں میں لکھیں گے کہ نہیں؟ ہے نا سوچنے والی بات. تو اکارڈنگ ٹو اسکالرز اس چیز میں ڈفر کیا تھا، خاص طور پہ ہندوؤں کے بارے میں. انہوں نے کہا تھا کہ کچھ جو ہیں وہ ان کو مشرکوں میں کنسیڈر کرتے ہیں، کچھ جو ہیں وہ ان کو اہل کتاب میں کنسیڈر کرتے ہیں. ہاویور جو ایک اسٹرانگر بلیف ہے یا اسٹرانگر یہاں آؤٹ کم ہے، میرا کوشچن ہے وہ اہل کتاب کس طرح سے ہوئے؟ جو ہندو جو ان ہیں کے پاس وہ وید ہے. اہل کتاب. ان کے پاس وید تو وید ہے. لیکن وہ تو ہاں لیکن وہ تو ہماری اسلامک بکس تو نہیں ہے نا. ہم جو اہل کتاب یہاں پہ جو اہل کتاب ہے وہ تو صرف وہی ہے نا جن کے پاس توریت، زبور، انجیل یا قرآن پاک ہو. باقی کیونکہ وہ اہل ہمیں کتاب. ہمیں ایکسپلسٹلی پتا ہے کہ اہل کتاب میں یہی آتے ہیں. ہمیں ایکسپلسٹلی یہ پتا ہے، ہم اسی کو کرتے ہیں. لیکن ہندوؤں نے ایک بات کی تھی کہ جی مے بی ہمارے جو اوتار ہیں یہ بھی کوئی انبیاء ہوں، اور مے بی ہماری جو کتاب ہے یہ بھی کوئی اللہ تعالیٰ کی ہی ڈیوائن کتاب ہو جس کے بارے میں آپ کو نہیں پتا، کیونکہ 1,24,000 آئے ہیں، سب کے پاس صحیفے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے. تو انہوں نے اس پہ اسکالرز نے پھر کہا تھا اوکے ٹھیک ہے، آپ کو ہم کنسیڈر کر سکتے ہیں، لیکن مشرکوں میں ہم نہیں کریں گے. اینڈ دیر از جسٹ اے ویری اسمال باڈی آف اسکالرز جو یہ بات کرتے ہیں. میجرلی جو ہیں وہ یہ والی بات نہیں کرتے. ٹھیک ہے، اور اسٹرانگر ایویڈنس بھی یہی ہے کہ ہم ان کو مشرکوں میں کنسیڈر کریں گے کیونکہ کھلا شیر کرتے ہیں. وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى مشرک خواتین سے شادی نہیں کرنی جب تک وہ مومن نہیں ہو جاتے. وَلَا أَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ، اور اما لا اما مینس ایکچولی آپ کی سلیو. ٹھیک ہے، کہ ایک جو سلیو ہے مؤمناتن، مؤمنوں میں سے، خیر من مشرکتن، بہتر ہے مشرک خاتون سے، ولو اعجبتکم، جبکہ تمہیں وہ مشرک خاتون بہت ہی پسند کیوں نہ ہو. اگر ایک خاتون مشرک ہے، دس بیسیکلی دس لائن مینس کہ آپ کے گھر جو کام کرنے والی مسلم خاتون آتی ہے، دیٹ از بیٹر دین سم انڈین ایکٹریس. ٹھیک ہے، آپ کو انڈین ایکٹریس پسند ہوگی، یہ والی نہیں پسند ہوگی. لیکن اللہ تعالیٰ اس سینگ کہ مؤمن خاتون، چاہے وہ سلیو ہی ہے، چاہے وہ ایک مینیل اس سے اٹھ کے آتی ہے، ایون دین شی از بیٹر، وہ بہتر ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں تک اگر ہم رکھیں تو اس کے پیچھے جب آپ تھوڑا سا اسٹڈی کرو گے تو ان کے پیچھے دو سٹوریز ہیں. پہلے ہم کانسیپٹ دیکھتے ہیں. کانسیپٹ یہ کیا ہے؟ کانسیپٹ یہ ہے کہ آپ نے مشرک خواتین سے شادی نہیں کرنی. وہ بہتر وہ مومن خواتین چاہے وہ کتنی بھی وہ ہوں، کمزور ہوں، وہ بہتر ہے. جو یہ والا پورشن ہے، دس از ٹاکنگ اباؤٹ اے صحابی کالڈ مرثد ابن ابی مرثد. اینڈ حضرت مرثد رضی اللہ عنہ واز صحابی آف مکن ٹائم. ہجرت کر کے آئے، اور ہجرت کر کے آئے تو ہی واز ویل آف. ہی واز ناٹ غریب صحابی، لیکن ہی واز اے بٹ ویل آف. ہی واز آلسو اسٹرانگ، اپنی جوانی میں تھے. تو ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب شروع شروع میں ہجرت ہو رہی تھی، تو جو اسٹرانگ اور جوان مسلمان تھے ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹاسک دیے تھے کہ آپ واپس مکہ جاؤ، اور اگر کسی کو بندی بنایا ہوا ہے انہوں نے، ہجرت کرنے سے روک رہے ہیں، تو آپ ان کو چھڑا کے لے آؤ. اب حضرت مذہب جو ہیں وہ گئے، ان کو بھی آرڈر ملا، وہ گئے اور جا کے مکہ میں
ऑब्वियसली किसी ने ان کو ہاتھ وغیرہ تو نہیں لگانا تھا. وہاں پہ ان کو ایک خاتون ملی جن کا نام تھا اناق. اور یہ جو خاتون ہے، یہ ایسے تھے کہ مذہب اور اناق دیز بوتھ ور ان ریلیشن شپ ٹوگیدر، گرل فرینڈ بوائے فرینڈ. ٹھیک ہے، اس زمانے میں بھی یہ والی چیزیں چلتی ہوتی تھی. تو اناق واز دا گرل فرینڈ آف حضرت مذہب اسلام لانے سے پہلے. اب حضرت مذہب اسلام لے آئے تھے تو انہوں نے بولا کہ نہیں. تو اناق سے ملے، چلتے چلتے ٹاکرا ہو گیا. اینڈ اناق سیٹ کہ مطلب بڑے عرصے بعد آئے ہو تو کم، لیٹس گو ٹوگیدر، ہم تھوڑا سا الون ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں. حضرت مذہب نے سیدھا سیدھا منع کر دیا. انہوں نے بولا کہ آئی ایم سوری، آئی ریئلی لائک یو، لیکن اگر آپ نکاح کا بولو تو ہم نکاح کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ کے ساتھ ایسے لون نہیں جا سکتا. تو ناگ نے بولا لو، یہ کون سی بڑی بات ہے، آؤ ادھر ساتھ شادی کر لیتے، کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں. تو حضرت مذہب نے بولا نہیں نہیں، میں نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے پوچھ کے آؤں گا کہ یہ شادی الاؤڈ بھی ہے کہ نہیں. اناک میڈم کا میٹر پھر گیا. اس نے بولا کہ مطلب تم جا کے نبی سے یہ بھی پوچھ کے آؤ گے؟ مطلب تم اتنے چھوٹے کاکے ہو کہ تم سے کوئی ڈیسیژن ہی نہیں ہوتا. اینڈ انہوں نے کہا کہ یا تو ابھی شادی کرو، یا پھر میں اپنے بھائیوں کو بتاؤں گی کہ تم نے میرے ساتھ زبردستی کی. تو الٹیمیٹلی حضرت مذہب نے بولا کہ تم جو مرضی کرو، میں نے تو نہیں بتانا، اینڈ میں نے تو نہیں کرنا. اینڈ انہوں نے اپنے بھائیوں کو بلایا اور حضرت مذہب علیہ السلام کے پیچھے لگ گئے. حضرت مذہب علیہ السلام بھاگے، چھپ گئے، اور صبح ہونے سے پہلے پہلے ایک صحابی کو لے کے تو نکل آئے مدینہ. اب وہ مدینہ پہنچے اور پہنچ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے اور ان کو کہا کہ پسند تو تھی اناق انہیں. تو انہوں نے بولا کہ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، میں اناق سے شادی کر سکتا ہوں اگر آپ اجازت دیں. ناؤ دیٹ گائے، اس کو، ان صحابی کو اناق واقعی پسند تھی. لو میکس یو ڈو ویئرڈ اسٹف. ایک ایسی خاتون جس نے اپنے بھائیوں سے سارٹ آف مال پڑوائی ہے آلموسٹ، ہی اسٹل از ان لو ود دیٹ پرسن. اور وہ آ کے کہتے ہیں کہ مطلب کین آئی میری ہر. اور حضرت مذہب جو ہے 2-3 دفعہ پوچھتے ہیں اپنے اس ایموشن میں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ جواب نہیں دیتے، وہ چپ رہتے ہیں. اٹ مینس نو، بٹ وہ چپ رہتے ہیں. وہ پہلی بات میں کہہ سکتے تھے کہ مطلب وہ مشرک ہے، تمہارا دماغ خراب ہے، لیکن نہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم واز سو سافٹ ہارٹیڈ اینڈ ہی واز سو فلڈ ود حکمہ، ہی ریئلائز کہ ابھی اس کو میں نے اگر یہ والی بات کی تو یہ ریٹیلیٹ کرے گا، ابھی یہ بات سمجھنے کی مینٹل سٹیٹ میں نہیں ہے. ہی وینٹ آؤٹ. ایک پیچھے سے پھر ایک دوسرے صحابی نے بلایا. انہوں نے بولا کہ ادھر آؤ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انہوں نے ایک ایک آیت آئی. تو دیٹ واز دس آیا جو اس ٹائم پہ ریویل ہوئی. جب یہ والی آیا آئی تو آ، حضرت گیس دی ایموشن، حضرت ملسب کو سارٹ آف منع کر دیا گیا ہے کہ انہوں نے اناق سے شادی نہیں کرنی. ٹھیک ہے. تو آپ کے مطابق ان کو خوش ہونا چاہیے یا وہ دکھی ہوں گے اس آیت کے بعد؟ وٹ وڈ بی دی ایکسپیکٹڈ ایموشن؟ دونوں طرح سے بنتے ہیں. اگر وہ اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو مانتے ہیں تو ان کو خوش بھی ہونا چاہیے کہ ان کو جو ہے وہ منع کیا گیا ہے، مطلب وہ ان کے حق میں بہتر نہیں ہے، اسی لیے منع کیا گیا ہوگا اللہ کی طرف سے. لیکن فیلنگس تو فیلنگس ہوتی ہیں، آ جاتی ہیں. اینڈ حضرت مذہب واز سو ہیپی. اور ان سے کسی نے پوچھا کہ مطلب وائی آر یو سو ہیپی؟ اینڈ حضرت مذہب واز لائک میرے لیے اللہ تعالیٰ نے اسپیشل آیت بھیجی ہے. مطلب آئی ایم دس مچ کلوز ٹو اللہ تعالیٰ کہ ہی سینٹ این آیا فار می. ورنہ پھاڑ میں گئی، میں کسی اور کو دیکھ لوں گا. لیکن ہی واز سو ہیپی جسٹ بیکاز آف دس کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے ایک اسپیشل آیا بھیجی. سو دس واز دا اسٹوری آف حضرت مذہب ابن ابی مذہب اینڈ اناق. تو دس از ون. اینڈ یہ جو روایت ہے، یہ ملتی ہے ابن عباس سے. ٹھیک ہے، ان سے یہ حدیث ملتی ہے. دوسرے جو ہیں، جو یہ والی سیکنڈ والی آپ کے پاس آتی ہے، یہ والی وَلَعَامَةٌ مُؤْمِنَةٌ. دس از آلسو another story of ابن رواح. ٹھیک ہے، دس واز another صحاب. اینڈ what this صحابی did was کہ ایک ان کے پاس سلیو تھی، اور ان کو انہوں نے کوئی
हुई, कोई गलती हुई या कुछ हुआ, एंड इनका गुस्सा थोड़ा तेज था तो इन्होंने थप्पड़ मार दिया। अब इन्होंने एक स्लेव को थप्पड़ मारा। पुराने जमाने में आपकी अगर स्लेव है कोई खातून या कोई शख्स, आप उसको मारो, आप उसके ऊपर लोहे की कंगियां फेरो, आप उसको जमीन में दफन करो, आप उसका कत्ल करो। दैट इज लाइक योर प्रॉपर्टी, लाइक योर फोन। उसको दीवार में मारो, उसको यूज करो, उसका जो मर्जी करो। वहां पे स्लेव्स ऐसे थे इस्लाम से पहले। लेकिन अब इस्लाम आ चुका था, एंड उन्होंने अपने उसी जोन में एक थप्पड़ मार दिया। लेकिन थप्पड़ मारने के बाद उनको रियलाइज हुआ कि यार ये तो मुसलमान है। एंड ही वेंट टू नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विद शेम एंड गिल्ट कि ए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे से ये हुआ है, क्या हुक्म है? ठीक है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े प्यारे तरीके से उनको फरमाया कि उन्होंने ना जाके उस कहा कि वो नमाज पढ़ती है, वो एक अच्छी खातून है, वो रोजा भी रखती है। इस तरह से उनका थोड़ा सा, अपनी जो स्लेव वुमेन थी उसका थोड़ा सा उन्होंने कैरेक्टर बताया कि वो एक अच्छी खातून है, लेकिन मुझे गुस्सा आ गया तो मैंने थप्पड़ मार दिया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बजाय इसके कि तुमने सही किया गलत किया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिप्लाइड विद, हाँ अच्छी खातून है वो। This was enough to say कि you sort of did wrong, but this is something that you should realize on your own. तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बोला ना कि हाँ वो एक मतलब अच्छी खातून है, तो ये सहाबी इब्न रवाहा, ये थोड़े से ना सेंटी हो गए, और इन्होंने बोला यार मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई। तो व्हाट ही डिड वाज, वो गए, उन्होंने उस स्लेव वुमेन को आजाद किया और फिर उनसे निकाह कर लिया। ठीक है। uh, दैट वाज, क्योंकि एक तरफ स्लेव है, दूसरी तरफ वाइफ है, देयर इज लाइक अ लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन बोथ ऑफ देम इन टर्म्स ऑफ रिस्पेक्ट एंड इन टर्म्स ऑफ अदर थिंग्स। ये हो गया। एंड वहां पे ऑब्वियसली हम बहुत दफा, मैं ये पैरेलल ड्रॉ कर चुका हूँ कि पाकिस्तानी सोसाइटी भी मक्का वाली सोसाइटी या मदीना वाली जो सोसाइटी है तकरीबन उससे मिलती जुलती ही थी। अगर पाकिस्तान में अभी अभी इमेजिन करें, आपके घर एक खातून काम करने के लिए आती है, या आपकी हाउस हेल्प है, आपके घर में वो रहती हैं और घर की काम करते हैं, और आपका बेटा क्या करता है कि वो एक दिन उसके साथ जाता है और शादी करके ले आता है, या आपका दोस्त ये काम करता है, व्हाट वुड बी द फर्स्ट लाइन यू आर गोना से टू दैट पर्सन? कि तुम्हें यही मिली थी, बाकी लड़कियां मर गई थी, कल तक ये तुम्हारे काम करती थी, तुमने बीवी बना ली है। ऐसे कौन करता है? ये सारी चीजें इब्न रवाहा रजी अल्लाह अन्हु ने भी फेस की, नॉट फ्रॉम मुस्लिम्स बट फ्रॉम अदर पीपल, क्योंकि मदीना में बाकी लोग भी थे, उन्होंने भी ये फेस किया। सो दिस वाज अ आया सेटलिंग बोथ ऑफ दीज केसेस। वला तनकिहुल मुशरिकाति हत्ता युमिन, दिस वाज रिगार्डिंग मसहब इब्न अबी मसहब। वला अमतुम मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकतिन वलौ अअजबतकुम, ये वाली सॉर्ट ऑफ उधर भी जाती है, लेकिन हजरत इब्न रवाहा पे भी आती है। तो बोथ केसेस होते हैं। वला तुनकिहुल मुशरिकीन हत्ता युमिनु, और अपनी तुनकिहु निकाह ना करवाओ। ठीक है। दिस इज तनकिहु निकाह ना करो, दिस इज तुनकिहु निकाह ना करवाओ। अल मुशरिकीन हत्ता युमिनु, मुशरिक मर्दों के साथ जब तक वो मोमिन नहीं हो जाते। दिस इज टॉकिंग टू फादर्स या वली हजरात टू सॉर्ट ऑफ कंट्रोल देयर डॉटर्स और देयर सिस्टर्स, कि आप उनको मना करो कि वो मुशरिकीन मर्दों के साथ शादी ना करें। यहाँ पे एक बात आती है कि why is this not talk directly to the females? अल्लाह ताला सिंपल यहाँ पे मुशरिक वुमेन के बारे में बात की है, तो खवातीन को डायरेक्ट करके अल्लाह ताला कह देते कि आप जो हैं वो मुशरिक मर्दों से शादी ना करें। व्हाट इज द हिकमा बिहाइंड दिस थिंग? तो उनके हुल मुशरिकीन, आपने फादर को या वली को ये वाली चीज क्यों दी? दो चीजें हैं इसके पीछे। एक तो ये कि वली की जो इम्पोर्टेंस है, या वली की जो रजामंदी है, नॉट रजामंदी बेसिकली, जो एक्सेप्टेंस कह लो, ठीक है, वो लाजमी होती है। ठीक है, एज फार एज फीमेल्स आर कंसर्न। हमारे यहाँ हम लोगों को ये वाला एक डायनामिक नहीं समझ आता। वली की इजाजत चाहिए होती है, पसंद खातून की होती है, पसंद उस फीमेल की होती है।
یہ ڈائنامک ہمارے ہاں بہت چینج ہو چکا ہے فار سم ریزن. ہمارے یہاں خواتین کہتی ہیں کہ پسند بھی آپ کی، اجازت بھی آپ کی، مجھے جہاں پھینکنا ہے پھینک دو. دس از ناٹ ہاؤ ریلیجن ورکس. جو بھی ہے ٹھیک ہے، اگر انہوں نے بھی پسند کیا، وہ آپ کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ اس کو دیکھیں، آپ کی بھی پسند اس میں شامل ہونی چاہیے. اللہ میاں کی گائے نہیں ہو آپ. وَلَا تُنْكِحُوا الْمُشْرِكِينَ which means کہ آپ ان کو نہ دیں because خواتین are emotional in most cases. تو وہاں پہ decision they might take in an emotional state. خاص طور پہ جو ارلی ایجز ہوتی ہیں، ٹین ایجرز والی جو چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ ایک خاتون نے قوام تو نہیں بننا، اس کے لیے ایک فیری ٹیل والا سین چل رہا ہوتا ہے. تو وہ دا فادر ہیز ٹو ریئلائز کہ یہ جو اگلا بندہ ہے کس طرح ہے. سیکنڈلی، خواتین گھروں میں رہتی ہیں موسٹلی، زیادہ باہر نہیں نکلتی، اور لڑکوں میں ان کا اٹھنا بیٹھنا بہت کم ہوتا ہے. جب لڑکوں میں آپ کا اٹھنا بیٹھنا کم ہے، یا ایون زیادہ بھی کر لو، لڑکوں کے بارے میں لڑکوں کو ہی پتا ہوتا ہے جیسے لڑکیوں کے بارے میں لڑکیوں کو پتا ہوتا ہے. اور ایک گھر کی جو اسٹیبلٹی ہے وہ چونکہ مرد سے ہوتی ہے، ہی از دا قوام. تو اس لیے یہاں پہ فادر کو کہا گیا ہے کہ یو ہیو ٹو کنٹرول دس تھنگ، فادر کو یا ولی کو، کہ یو ہیو ٹو کنٹرول دس تھنگ، کہ آپ نے مومن سے شادی کرنی، اپنی ان کی اپنی سسٹرز کی یا ڈاٹرز کی. ولا عبد مؤمن خیر من مشرک. اور جو مومن غلام ہے وہ بہتر ہے ایک مشرک سے، ولو اعجبکم، چاہے وہ تمہیں اچھا ہی کیوں نہ لگتا ہو. اب یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے نا، دس از ٹاکنگ ڈائریکٹلی ٹو دا فیمیل. یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے پیچھے ان کے ولی سے بات کر کے یہاں پہ ہی از ٹاکنگ ڈائریکٹلی ٹو دا فیمیل. ولا عبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم، کہ ایک مومن مرد جو ہے وہ بہتر ہے مشرک سے، چاہے وہ تمہیں کتنا ہی اچھا کیوں نہ لگے. ال- یہاں تک یہ والا جو پارٹ ہے آیت کا، دس از حکم. ٹھیک ہے. اسلام میں اور قرآن پاک کے اندر یہ والی چیز ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف حکم نہیں دیتے. دیر آر ٹو تھنگس آلویز. ون از حکم اینڈ ون از روح. ٹھیک ہے. ون از حکمہ، ون از باڈی، ون از سول، ون از جنہ، ون از دنیا. ایوری تھنگ کمز ان پیئرس موسٹلی. یہاں پہ جو ایک حکم آ گیا، اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا، لیکن کبھی کبھی اللہ تعالیٰ اس حکم کے پیچھے کی حکمہ بھی سمجھاتے ہیں. ٹھیک ہے. حکم کیا ہے؟ ہم نے مومن مردوں اور خواتین سے شادی کرنی ہے، وہ بہتر ہے. لیکن آگے جا کے اولئک یدعون الی النار، وہ آپ کو آگ کی طرف بلائیں گے. واللہ یدعو الی الجنہ، اور اللہ تعالیٰ آپ کو جنت کی طرف بلائیں گے. والمغفرۃ بإذنی، اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہیں اپنی پرمیشن سے اس کو معاف کر سکتے ہیں. یعنی کہ پیچھے جو آپ لوگوں نے کام کیا ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ معاف کر دیں. اور اس کے اوپر ایک اور اسکالرز ایک بات کہتے ہیں کہ once you get married، میرج، اور آپ حلال طریقے سے شادی کرتے ہو، آپ ایک چیز کو حلال، مطلب یو کین گو اینڈ ایزیلی ڈو حرام، لیکن آپ اس چیز کو حلال میں کنورٹ کرتے ہو، تو اگر آپ یہ والا کام کرو تو اللہ تعالیٰ آپ کے پچھلے تمام گناہ بھی معاف کر دیتے ہیں. دس از اے ٹیک آف اے فیو آف دا اسکالرز فرام دس تھنگ. مغفرہ یہاں پہ اس لیے ہے. وَيُبَيِّنُ آیات لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. اللہ تعالیٰ اسی طرح اپنی آیات کو کلیئر کر دیتا ہے تاکہ ان لوگوں کے لیے جو یتذکرون، جو ذکر کریں، جو سمجھیں، جو اس بات کو ریمائنڈ کریں، جو اس بات پہ تھوڑا سا دماغ لگائیں، جو اس بات کے بارے میں بات کریں کہ کس سے شادی کرنی چاہیے اور کس سے نہیں کرنی چاہیے. اب اس سے پہلے کہ ہم آگے چلیں، میں یہ والا سینٹینس جو ہے نا اس کو میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. اب اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے نا میں آپ کو ایک اسٹیٹمنٹ لکھ کے دیتا ہوں. اللہ اینڈ کال ٹو جنہ. ٹھیک ہو گیا. اینڈ اس کو ہم دوسرا کر دیتے ہیں. Let's do it right. شیط ابلیس نیم لیتے ہیں. ابلیس کال ٹو جہنم. And now we have
यू एंड स्पाउस। ठीक हो गया। अब इसमें ये है कि आप तो अच्छे हो, ठीक है, बाय डिफॉल्ट हमने ये कह दिया कि आप जो हो आप बहुत अच्छे हो, आपसे अच्छा बंदा दुनिया में कोई नहीं। लेकिन आपका जो स्पाउस है बेचारा, आपका हस्बैंड है या आपकी वाइफ है, जो भी जो आपका स्पाउस है बेचारा, वो उतना अच्छा नहीं है ना, वो उस लेवल पे अभी तक नहीं पहुंचा। तो आप जो हो आप तो अल्लाह ताला के पास ही जाओगे, आपसे अच्छा बंदा है कोई नहीं। लेकिन आपका जो स्पाउस है वो तो वहमो गुमान में आ जाता है। अच्छा, अब आपका जो स्पाउस है, ये आपको अगर स्पाउस अच्छा है, यानी कि अल्लाह ताला के मुसलमान है, मोमिन है, अल्लाह ताला का उसमें तकवा है, तो क्या आपका स्पाउस आपको जन्ना में लेके जाएगा, जन्ना की तरफ बुलाएगा, या वो स्पाउस जो है वो आपको बुराई की तरफ राग़िब करेगा? आप क्या कहते हो? अगर वो खुद अच्छा है और नेक काम कर रहा है तो डेफिनेटली हम, अगर हम भी उनको देखकर जो है वो अच्छे काम की कोशिश करेंगे, अगर हम नहीं कर रहे तो इस लिहाज से तो एग्जैक्टली जन्ना की तरफ जन्नत जाएगा। जन्नत की तरफ। ठीक है। लेकिन अगर आपका स्पाउस एक अदद एक्टर या एक्ट्रेस है जो कि हॉलीवुड में काम करता रहा है और ढेर सारे उसने पर्दे का तो उसको वैसे ही ख्याल नहीं है, ऑन टॉप ऑफ इट लेट्स से वो भाई यहूदी भी हैं, समथिंग और दी अदर, और उसके लिए सॉन्ग सुनना और मूवीज देखना और इस तरह की चीज कोई भी बुरी बात नहीं है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, ऐसा स्पाउस आपको जन्नत की तरफ बुलाएगा या जहन्नम की तरफ? जहन्नम की तरफ, और जब हम उनकी सोबत में रहेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता हम भी वैसे ही हो जाएंगे। हम भी वैसे हो जाएंगे। यहाँ पे अल्लाह ताला ने स्पाउस को कहा उलाइका यदऊना इलन्नार, कि आपका स्पाउस जो है वो जहन्नम की तरफ बुलाता है, आग की तरफ बुलाता है। और यहाँ पे अल्लाह, वल्लाहु यदऊ इलल जन्ना, और अल्लाह ताला आपको जन्नत की तरफ बुलाता है। लेकिन हमने अभी बोला कि अगर स्पाउस अच्छा है तो फिर अल्लाह ताला तो नहीं, वो स्पाउस आपको जन्नत की तरफ बुला रहा है, तो ये वाली इक्वेशन को हम कैसे फिट करेंगे, ये वाली? उस स्पाउस को हिदायत भी तो अल्लाह ने ही दी है। हम्म। वो जो अल्लाह ताला है वो स्पाउस को हिदायत देंगे, और वो जो स्पाउस है वो फिर आपको जन्नत की तरफ बुलाएगा, तो दैट वुड हैपन। लेकिन अगर ये स्पाउस आपको जहन्नम की तरफ लेके जा रहा है, तो क्या उसमें इस कैरेक्टर का कोई लेना देना है? एग्जैक्टली हम अगर जो भी बुरे काम करते हैं वो शैतान और हमारे अपने अमल होते हैं, और जो भी हम नेक काम कर रहे होते हैं वो डेफिनेटली अल्लाह ताला की हिदायत से हो रहे होते तो अब यहाँ पे हमारे पास बन गए दो केस। पहला केस, अल्लाह ताला इज गोइंग टू कॉल स्पाउस टू गुड थिंग, पॉजिटिव, एंड योर स्पाउस इज गोइंग टू कॉल यू टू समथिंग पॉजिटिव। अनदर थिंग, this dude is going to call your spouse to something negative and your spouse is gonna call you to something negative. इन्फ्लुएंस बैक एंड के ऊपर अल्लाह ताला और इब्लीस का ही है। यहाँ पे जो लैंग्वेज आई है दैट इज उलाइका यदऊना अलन्नार वल्लाहु यदऊना इलल जन्ना। अल्लाह ताला ने जब आपको जन्नत की तरफ आ रहे हैं तो अल्लाह ताला ने बोला कि वो मैं आपको बुला रहा हूँ, यानी कि अल्लाह ताला, वो जो स्पाउस है वो भी आपको अगर जन्नत की तरफ बुला रहा है, तो दैट इज समथिंग डिक्रीड बाय अल्लाह ताला, बिकॉज अल्लाह ताला वांट्स यू टू कम टू जन्नत। लेकिन अगर वो इब्लीस उसके ऊपर किसी तरीके से हमलावर हो रहा है, तो यही तो टेस्ट है आपका कि आप इब्लीस की बात मानते हो या नहीं मानते। यहाँ पे ऑल्दो इब्लीस की तरफ है, लेकिन अल्लाह ताला ने ब्लेम इब्लीस को नहीं किया। अल्लाह ताला ने आपको डायरेक्ट बोला है कि आपका स्पाउस आपको वहां तक लेके जाएगा। मीन्स के पॉजिटिव भी स्पाउस करेगा, बैकएंड पे अल्लाह ताला है, बिकॉज अल्लाह ताला हैज प्लान्ड ऑल ऑफ दिस। एंड इब्लीस की इंटरवेंशन इज समथिंग दैट योर स्पाउस शुड फाइट, ठीक है। और वो जो स्पाउस है अगर वो फाइट कर लेगा तो वो आप तक नहीं आएगा, सिमिलरली आप भी अपने स्पाउस के लिए वो चीजें नहीं करो। तो जो इब्लीस है वो इतनी एक खुराफाती चीज है कि वो अगर एक को खराब करेगा ना तो उसके थ्रू आपको दूसरे को भी खराब करेगा। और अल्लाह ताला ने इसी चीज को हमारे ऊपर टेस्ट बना के रखा है। सो दिस इज हाउ द बैकग्राउंड इज। लेकिन अल्लाह ताला डिड नॉट ब्लेम इब्लीस, अल्लाह ताला इज ब्लेमिंग योर स्पाउस हु वुड बी कॉलिंग यू, और आप भी उधर जाओगे।
اچھا، اب اس کو سامنے نہ رکھتے ہوئے what is the criteria for you to choose a spouse؟ آپ ایک اچھے اسپاؤس کو کس طرح سے چوز کر سکتے ہیں؟ what is the criteria according to this ayah؟ سوشل سٹیٹس نہیں بلکہ اس کی زندگی کی پرائرٹیز دیکھنی ہوتی ہے، which path that person is following, not how much that person is making or how much worldly comfort it will bring to your life. So priority according to this کہ آپ نے ایک بعمل مسلمان مومن شریک حیات چننا ہے اگر کامیاب ہونا ہے اور جنت کا امیدوار ہونا ہے۔ okay, I disagree with you in a very subtle way. میں بھی اس کو explain کرتا ہوں۔ اس آیت کے اندر سے مومن کے بارے میں بات ہے۔ this is a comparison between مومن and مشرک۔ مشرک نہیں کرنا، مومن کر لینا، that is the بالکل criteria جو اس آیت میں، ٹھیک ہے؟ جی ہاں۔ اوکے، اب یہ والی ایک آیا تو ہو گئی۔ نیکسٹ آیا گوز فردر، لیکن آپ لیٹس ڈو اے پول۔ ڈو یو گیز وانٹ us ٹو ڈسکس the how to select a spouse؟ کیونکہ ہم وہ ابھی کر سکتے ہیں، وی ہیو ون آپشن آف دیٹ، یا پھر ہم اگلی دو آیات کو کور کر لیں اور اس کے اوپر ہم کوئی سیپریٹ سیشن رکھ لیں۔ what do you guys suggest؟ ابھی اگلی دو کنٹینیو کرنا تو زیادہ بہتر ہے۔ ابھی کیا کنٹینیو کر لوں، اگلی آیت یا؟ نہیں، اسپاؤس پہ ہی اگر کنٹینیو کریں کیونکہ اس آیت کے تحت آ رہا ہے تو وہ بھی اس میں ہی آ جائے گا تو زیادہ بہتر ہوگا۔ Okay, we've got one on two ayahs explanation and we've got one on spouse selection. ہم ایک چلو کام کرتے ہیں، ہم اگلی دو آیات کر لیتے ہیں اور پھر اینڈ میں جو لوگ انٹرسٹڈ ہوئے ہم اس پہ spouse selection پہ پھر بات کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ تو both would be happy. Let's go to ayah number 222۔ پیچھے spouse کو کیسے سلیکٹ کرنا ہے؟ اب this is a question، يسألونك عن المحيط، ٹھیک ہے؟ کہ وہ آپ سے آ کے menstruation کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ These are صحابہ کرام actually going to نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم and asking about this question۔ اب محید actually comes from mahad۔ mahad means to flow، ٹھیک ہے؟ anything that flows۔ محتل الماء means کہ پانی نے flow کی، تو mahad means something that flows، that's it، simple، menstruation۔ اب اسلام لانے سے پہلے this was considered such a big deal amongst the Jews۔ جیوز کیا کرتے تھے کہ جب ایک خاتون کے مینسٹرل سائیکل آتا ہے تو وہ اس کمرے میں بھی نہیں جاتے تھے کہ یہ ہو گئی ہے ناپاک۔ اب اگر میں وہاں چلا جاؤں گا تو پھر میں بھی ہو جاؤں گا ناپاک، اور یہ خاتون جو ہے یہ نہ کتاب کو ہاتھ لگا سکتی، کچھ بھی نہیں کر سکتی، بیکاز یہ اب ہو گئی ہے ناپاک۔ ٹھیک ہو گیا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے کہ ہم نے بھی یہی کرنا ہے کیونکہ اہل کتاب یہ کر رہے ہیں، تو اس پہ پھر یہ ایک آیا، رسپانس آیا، کیا؟ یسألونک عن المحیط، وہ آپ سے مینسٹریشن کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ قل ہوا اذی، کہو کہ یہ ایک تکلیف دہ چیز ہے، ٹھیک ہے؟ ہم لوگوں نے اس چیز کو ایک سارٹ آف ایک ناپاکی بنایا ہوا ہے، لیکن یہاں پہ اللہ تعالیٰ could have said کہ ایک ناپاک چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ ایک تکلیف دہ چیز ہے، ٹھیک ہے؟ when it comes to تکلیف دہ چیز what does it mean؟ It means کہ it is something in which women get cranky۔ It is something جس میں ان کا emotional cycle اوپر نیچے ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ They are hurting۔ جی رافع بھاجی۔ اچھا بھائی، میں نے یہ پوچھنا تھا کہ یہ جو پوچھ رہے ہیں یہ کون ہے؟ یہ مشرکین ہے جو صحابہ کرام، مکہ کے ہیں؟ صحابہ کرام۔ تو ان کو پھر یہ اس کا مطلب ہے وہ یہودیوں کا جو یہ کانسیپٹ تھا اس کو فالو کرتے تھے، حالانکہ یہ لوگ تو ان کے تو طریقے اور تھے نا یہودیوں سے۔ یہ یہودیوں سے ڈفرینٹ تھا، لیکن یہودی اب اہل کتاب تھے نا آلریڈی،
تو ہجرت ابھی تازی تازی ہوئی ہے، دونوں کا قبلہ سیم ہے، تو صحابہ کرام آ کے پوچھتے تھے کہ ہم نے بھی ایسا ہی کرنا ہے یا ہمارے لیے کچھ اور ہے، کلیئر کر دیں۔ اچھا، میں ایک اور چیز پوچھنے لگی تھی کہ یہ یہودیوں نے تو اپنے اوپر خود یہ سختیاں لگوائی تھی نا، سوال پوچھ پوچھ کے، کیا واقعی ہم، تو رات میں اس طرح کے کوئی احکامات ہیں، یا وہ پھر وہ نہیں، ابھی وہ ناٹ اباؤٹ دس، بڑا چڑھا کے بتا رہے ہیں؟ ناٹ اباؤٹ دس، اچھا، اس پہ اوکے۔ احکامات نہیں ہیں۔ ایکچولی کیا ہے کہ ایک نا ایک آیا ہے، آگے جا کے آئے گی سورہ مائدہ کے اندر، وہ آیا یہ بتاتی ہے کہ وومن اینڈ مین آر ڈفرنٹ، اور وومن کا جو کام ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے، مین کا جو کام ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے، کوئی کسی کے اوپر نیچے نہیں ہوتا کہ یہ بہتر ہے یہ کمزور ہے، جینڈر بائس اس طرح سے نہیں ہے، جینڈر بائسز بوتھ آر ڈفرنٹ۔ ہیونگ دس سیڈ، پرانے زمانے میں اور اہل کتاب کا یہ کنسنسس تھا کہ جو خواتین ہے دس از این انفیریئر جینڈر، ٹھیک ہے، جو مرد ہیں دیٹ از اے بیٹر جینڈر، تو وہ اس چیز کو انہوں نے ہائی لائٹ کرتے کرتے اس چیز کو اتنا کھینچ دیا تھا کہ ان بیچاریوں کو وہ بالکل ہی آئسولیٹ کر دیا کرتے تھے ڈیورنگ دس ٹائم، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ کانسیپٹ تو قریش میں بھی ایسا ہی تھا نا، کہ وہ لوگ بھی عورتوں کو ذرا کمتر سمجھتے تھے، لیکن جو یہ ہاں بائی یہودی ڈیفالٹ، ہیں، یہ ان کو تو عادت ہی ہر چیز پہ سوال کرنے کی، تو کیا انہوں نے ان چیزوں کے بارے میں سوال نہیں کیے ہوں گے؟ وہ تو ہر ان چیز پہ چیزوں سوال کا، کرتے تھے نا، کہ یہ ایسے کیسے کریں، ایک ہاں چھوٹی سی لیکن بات پہ وہ اتنے سوال کرتے تھے۔ وہ سوال نہیں کیا کرتے تھے، وہ بات کی کھال ادھیڑا کرتے تھے، جو نہیں کرنا اس پہ وہ سوال کیا کرتے تھے، اس طرح کے پوچھنے کے لیے تھوڑی کرتے تھے۔ ہاں جی، جیسے رنگ کیسا ہو، اور یہ مطلب یہ چیزیں تو پوچھنے کی ہاں ضرورت ہی نہیں ہے، تو پوچھتے تھے۔ تو ہاں، کیا ان جو چیزوں کے پوچھنے بارے کی میں ہے، نہیں انہوں نے پوچھا ہوگا؟ ان چیزوں کے بارے میں اگر پوچھا بھی ہے تو مینشن نہیں ہے۔ اوکے، ٹھیک۔ ابھی ابھی اس پہ آتے ہیں، یسألونک عن المحیط، وہ آپ سے پوچھتے ہیں حیض کے بارے میں، قل ہوا اذی، کہ دس از اے ہرٹفل تھنگ، یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ سکتے تھے کہ یہ ایک نحوست ہے، ناپاکی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس ورڈ کو یوز کیا کہ یہ ایک ہرٹفل چیز ہے۔ ایک بندہ آپ سے آ کے کہتا ہے کہ جی یہ چیز ہے، میں بولوں یار یہ بہت غلیظ چیز ہے، یہ ایک علیحدہ کانسیپٹ۔ دوسرا بندہ آ کے پوچھے کہ حمزہ بھائی یہ کیا چیز ہے، میں بولوں یار دیٹ پرسن، اس بندے کا پرسپیکٹو سمجھو کہ وہ جو بندہ تھا اس نے، وہ ہرٹ ہوا آپ کا سمجھنے کا سوچنے کا اینگل ڈفر کر جاتا ہے۔ اگر کوئی بندے نے آپ کو دو تھپڑ مارے ہیں اور آپ آ کے میرے سے کہہ اس نے مجھے ایسے مارا، میں مطلب میں ایسے کر دوں گا ویسے کر دوں گا، دو طریقے ہیں، ایک میں بولوں ہاں اس نے بالکل غلط کیا، جا کے دو آپ بھی مار کے، دوسرا یہ میں بولوں کہ یار ہی از ناٹ رائٹ ان ہز مینٹل اسٹیٹ، آپ نے جا کے اس کو انسٹیگیٹ کیا ہے، کھانی تھی ایک دو، تو کوئی بات نہیں، تھنک آن ہز لیول۔ اب ان دونوں طریقوں کا ریئیکشن چینج ہو۔ اللہ تعالیٰ جب بتا رہے ہیں کہ کل ہوا اذا، کہ وہ جو خاتون ہے شی از ہرٹنگ، اس کے لیے یہ جو سائیکل ہے یہ ہرٹفل سائیکل ہے، آپ کے دماغ میں پہلی چیز کیا آتی ہے؟ کیا آپ کو اس خاتون کو آئسولیٹ کرنا چاہیے یا آپ کو اس خاتون کا خیال رکھنا چاہیے؟ خیال رکھنا چاہیے۔ خیال رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ خیال رکھنے کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ڈیورنگ دس ٹائم ادر دین the activity, the bad activity, other than that one thing, کچھ allowed ہے، you can hug her, you can kiss her, you can love her, you can do her things۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے تھائے کے اوپر، اگر ہم اس پارٹ کو غلیظ کنسیڈر کر رہے ہیں، گندا کنسیڈر کر رہے ہیں، اس کے سب سے قریب جو پارٹ ہے دیٹ از یور تھائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس تھائے کے اوپر سر رکھ کے قرآن پڑھا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ اور ہم لوگوں نے اس کو ایک اتنی ہوا بنایا ہوا ہے کہ ہو یہ ہو گیا اب تو ہم نے کچھ نہیں کرنا۔ ایک چیز ہے جو الاؤڈ نہیں ہے، وہ کیا ہے؟ فَاعْتَزِلُوا، آپ اجتناب کریں، فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ، اس کا فَاعْتَزِلُوا اٹ ایکچولی مینس کہ آپ نے انٹرکورس نہیں کرنا، دیٹس دی اونلی تھنگ۔ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ، اور آپ جو تقرب ہننا ہے آپ ان کے قریب مت جاؤ، دس ایکچولی مینس
actual intercourse. अल्लाह ताला, there are many words in Arabic for that, लेकिन अल्लाह ताला इस चीज को इतना खूबसूरती से बयान करते हैं कि अल्लाह ताला कहते हैं कि उसके करीब जाना मीन्स के डूइंग द एक्चुअल एक्ट ऑफ लविंग योर स्पाउस। ठीक है, तो अल्लाह ताला जो यहाँ पे कह रहे हैं कि उनके करीब मत जाओ जब तक वो खुद से पाक ना हो, उस पर बाद में आते हैं, लेकिन इट एक्चुअली मीन्स कि आपने इंटरकोर्स नहीं करना। हत्ता यतहुन, यतहुन इज इसमुल, यतहुन इज बेसिकली फाइल विच मीन्स बेसिकली कि वो खुद से, आई डोंट नो द अरेबिक टर्म, मे बी आई मिक्स्ड, लेकिन इट मीन्स बेसिकली कि वो खुद से तहारत नहीं करती। खुद से तहारत का क्या मतलब है कि वो खुद से उठ के नहाती नहीं, शी हैज टू टेक शावर। ठीक है, वो जब तक वो काम नहीं करते, जब तक वो नहा नहीं लेते, तब तक आपने उसके पास नहीं जाना। अदर देन दैट यू हैव टू टेक केयर ऑफ हर बिकॉज शी इज हर्टिंग। आपको अगर उसने दो बातें सुना दी हैं किसी बात पे, आप घर आए हो, 10 मिनट लेट आए हो, शी इज क्रैंकी इन हर ओन मूड, ठीक है, और उसने आपसे ब्रेड मंगवाई थी, और ब्रेड के चक्कर में आप जाके तो कोई भी ब्रेड उठा के ले आए, लेकिन मैडम का ब्राउन ब्रेड खाने का मूड था, और मैडम ने दो बातें आपको सुना दी हैं, का काम क्या बनता है? चुप करके बाहर जाओ, गो प्ले बास्केटबॉल, फुटबॉल, जाके ब्राउन ब्रेड ले आओ, वापसी पे आते हुए एस्केलेट नहीं करनी सिचुएशन। टेक केयर ऑफ दिस पर्सन बिकॉज शी इज हर्टिंग। जो बच्चियां छोटी होती हैं, टीनेजेस में होते हैं, तो दिस इज अ बिग टाइम फॉर देम, क्योंकि उनको खुद नहीं समझ आ रहा होता क्या कुछ करना है। वही खातून थोड़ी सी जब बड़ी हो जाती है, तो इट गेट्स अ बिट easier टू कंट्रोल फॉर हर, क्योंकि शी हैज बीन गोइंग थ्रू दिस। दैट डज नॉट मीन कि यू शुड स्टॉप टेकिंग केयर ऑफ योर स्पाउस। यू आर सपोज टू टेक केयर ऑफ हर इवन इफ शी कैन कंट्रोल इट। उस टाइम में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब आप लाइफ पढ़ेंगे, तो इन टाइम्स में वो अपनी स्पाउसेस के साथ थोड़ा ज्यादा केयरिंग हो जाते थे। ठीक है, तो वही आर हिज उम्मती, वी शुड आल्सो डू दिस, क्योंकि आपके स्पाउस के साथ आपका जो रिलेशनशिप है, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आप में से इखलाक में सबसे बेहतर हुआ है जो अपने स्पाउस के साथ, अपनी फैमिली के साथ बेहतर है, स्पाउस और किड्स, और आप में से सबसे ज्यादा बेहतर मैं हूँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखो, वो क्या करते थे। हम लोग करीब नहीं जाते। ठीक है, कि नहीं ये होगा तो उसके बाद ही आना है, तुमने मुंह दिखाना है। अदरवाइज कुछ लोग हैं वो बेड भी सेपरेट करते हैं, आज तक करते हैं, फॉर आई डोंट नो व्हाई, बट देयर आर वियर्ड पीपल। फाइजा यतहलना फअतुहुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह। और जब वो तहारत कर लें, जब वो अपने आप को पाक कर लें, जब वो नहा लें, तो उसके बाद आप उनके करीब जाओ जैसे अल्लाह ताला ने ऑर्डर दिया। अब आई एम नॉट गोना गो इन टू मच डिटेल ऑफ दिस, या तो आप लोगों को पता होगा, और अगर नहीं पता तो फिर आपको ये लेक्चर वैसे ही नहीं सुनना चाहिए। लेकिन चलो, इसको मिस करो। इन्नल्लाह युहिब्बुत तवाबीन, बेशक अल्लाह ताला उनसे प्यार करता है जो तौबा इख्तियार करे। वयुहिब्बुल मुततहहिरीन, और जो अपने आप को पाक रखते हैं, जो बेसिकली जल्दी नहा लेते हैं। ठीक है, क्योंकि आपने नापाकी वाले टाइम में ज्यादा नहीं रखना। लेकिन आप में से कोई बंदा मुझे, चलो आपसे मैं क्यों पूछ रहा हूँ, तौबा वाला जो एलिमेंट है, वर टॉकिंग अबाउट एन इंटीमेट रिलेशनशिप, उसमें तौबा की क्या बात है? तौबा तो नहीं आनी चाहिए बीच में। दिस तौबा एक्चुअली मीन्स के व्हाट इफ ब्लीडिंग वाला जो टाइम पीरियड है वो खत्म नहीं हुआ, she got herself clean, or you did the activity, and उसके बाद आफ्टर दैट, उसके बाद क्या हुआ कि she bled again, तो ऑब्वियसली तौबा बनती है। तो अल्लाह ताला यहाँ पे आपको कह रहे हैं, इन्नल्लाह युहिब्बुत तवाबीन, अल्लाह ताला प्यार करते हैं तौबा करने वालों से, कि इट्स नॉट दैट बिग ऑफ अ डील, इट्स ओके, लेकिन बी कॉशियस, बी गुड। ठीक है, तर्जमे में नजासत लिखा है, ये तर्जमा गलत है मैडम। आजान डज नॉट मीन नजासत, इट मीन्स ऐसी चीज जो तकलीफ दे या दर्द दे आप। ठीक है, समथिंग दैट हर्ट्स यू। नजासत ये गलत है, इसको मैं देखूं अगर इफ वी कैन गेट अनदर ट्रांसलेशन इन उर्दू, माइट बी बेटर।
हम्म, ये फॉर सम रीजन दे आर obsessed with putting words. गंदगी है यहाँ पे, नजासत है यहाँ पे, नापाकी भी है, ये कहाँ से आया पता नहीं, और एक तकलीफ का मसला भी है यहाँ पे ऊपर। और शॉल है ही नहीं, कुल हुआ अजन, ये एक तकलीफ दे चीज है. बट people when they are translating to they do this sort of thing. Sometimes it happens, no problem, it happens. ठीक है, गलती हुई होगी, मिस करें, आगे जाते हैं. अब इसके बाद जो ये वाली आयत है, इसको भी लोग बहुत ही गलत इंटरप्रेट करते हैं. तो हम इस पे भी व्हेन आई वेंट अ बिट डीपर, तो आई रियलाइज्ड कि ओके, ये भी है. निसाउकुम हर्सुन लकुम, आपकी जो वाइफ्स हैं वो आपकी खेती हैं. ओके, खेत का मतलब होता है योर फील्ड्स, वहां पे आप कुछ भी उगा सकते हो. आप में से कोई शख्स मुझे इस फ्रेज का मतलब समझाएगा? निसाउकुम हारसुन लकुम, आप वाइफ्स आपकी खेती हैं, इसका क्या मतलब? इसकी मैंने एक बड़ी खूबसूरत तफसीर पढ़ी थी कि खेत जो होता है ना वो किसान के लिए बड़ा कीमती होता है, कि उसकी वो हिफाजत करता है, उसको पानी देता है, उसको केयर करता है, उसको ऐसे छोड़ नहीं देता। और हम्म. सिर्फ ये नहीं होता कि उसमें वो खेती उगा रहा होता है, बल्कि उसकी वो केयर करता है दिन रात। तो इसलिए हम्म. अल्लाह ताला ने यहाँ पर उसको खेती से एग्जाम्पल दी है। खेती से एग्जाम्पल दी है कि आपने उसकी केयर करनी है, जो पिछली आयत के अंदर आ चुका है. प्यार करना है, इट इज वैल्यूएबल फॉर यू, यस. लेकिन क्या आपने उस खेत में एक्चुअली खेती भी करनी है कि नहीं? क्या आपने, आपके पास पाउस है तो क्या आपने वहां से, डू यू वांट टू हैव किड्स और नॉट? निसाउकुम हर्सुन लकुम, के ये आपकी खेती है. फअतु हर्सकुम अन्ना शि, कि आप अपनी खेती के पास जाओ जब आपका दिल करे. अन्ना, जब और जैसे. ठीक है, तो आपकी मर्जी है, आप उसको, उसके पास कैसे जाते हो. अब खेती आपकी है, ख्याल आपने करना है, लेकिन इट इज अप टू यू हाउ यू अप्रोच इट. वक़द्दिमू लिअनफुसिकुम, और अपने लिए आगे कुछ छोड़ के जाओ. दिस एक्चुअली मीन्स अल्लाह ताला इज टेलिंग कि प्लान किड्स. ठीक है, प्लान किड्स, लेकिन यू डोंट हैव टू फोर्स हैविंग किड्स. इट मीन्स कि नहीं हो रहे तो परेशान नहीं होना, दिमाग खराब नहीं करना अपना. ठीक है, बस अभी हो ही जाए, अभी तो ये हो गया, अभी तो वो हो गया. आपकी वाइफ है, उसकी हालत ठीक नहीं है, मेडिकली वो ठीक नहीं है, इमोशनली वो ठीक नहीं है, प्लान इट अ बिट. लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि शादी को 8-10 साल हो गए हैं एंड यू गाइस आर स्टिल अब्सटेनिंग. एक है कि अल्लाह ताला की तरफ से नहीं हो रहा, दैट समथिंग एल्स, बट यू आर स्टिल अब्सटेनिंग कि नहीं मैंने नहीं करना, दैट इज रॉन्ग. प्लान किड्स, लेकिन इट डज नॉट मीन प्लान नॉट टू हैव किड्स, इट मीन्स प्लान हाउ यू वांट टू हैव किड्स. ठीक है, अटेम्प्ट अकॉर्डिंग टू दैट, एंड आगे अल्लाह ताला बेहतर करेंगे. इट डज नॉट मीन कि आपने नहीं करने, एंड इट डज नॉट ऑल्सो मीन कि आपने बस ये एक जंग का महाज है और आपने आज ही फतह करना है, ये वाले काम भी नहीं करने. वत्तकुल्लाह, और अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करो. अब दोबारा से आपके एक इंटीमेट रिलेशनशिप के अंदर अल्लाह ताला तकवे की बात कर रहे हैं. इस दौरान तकवा का क्या मतलब है? हमने जाके सूरा पढ़नी है या तफसीर करनी है, क्या करना है? व्हाट डज तकवा ऑफ अल्लाह ताला मीन इन दिस सिनेरियो? ये शायद मर्दों के लिए कि वो उनके मामले में अल्लाह से डरें, और औरतों के लिए कि वो अपने शोहरों के मामले में अल्लाह से डरें। हम्म, कि इट इज सपोज टू बी अ केयरिंग एंड अ गुड टाइम. ठीक है, और इसका मतलब यह है कि उस टाइम के अंदर डोंट बी टू वेशी, डोंट बी टू जानवर. ठीक है, देर आर पीपल हु
do all sort of stuff, hitting سے لے کے تو پتہ نہیں اور کیا کچھ. Try not to do that, کیونکہ آپ کا جو اسپاؤس ہے, چاہے وہ آپ کا ہسبینڈ ہے یا آپ کی وائف ہے, وہ بھی اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے. بی کاشس. کچھ لوگ ہیں جو اس چیز کو ایموشنل کارڈ کی طرح استعمال کرتی ہیں. ہسبینڈ سے میں نے 14 گز کی شاپنگ کروانی ہے, تو پہلے ہم یہ کریں گے, پھر میں اگلے دن صبح اٹھ کے اسے اس کا ڈیبٹ کارڈ لے کے جاؤں گی. ٹھیک ہے, یہ والے کام نہیں کرنے. دس از سپوز ٹو بی سم تھنگ آف لو اینڈ کیئر. Keep it to love and care. Don't use it to meet your other needs. کیونکہ اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہے ہیں, تو تقوی اللہ تعالیٰ کا اختیار کرنا ہے. وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ. اور اللہ تعالیٰ سے آپ نے ملنا تو ہے, جو بھی ادھر کرو گے ملنا تو ہے. فَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. تو مؤمنین کو بشارت دے دو. کس چیز کی؟ یہاں پہ ایک there was a اسٹوری تو نہیں, ایک اسٹیٹمنٹ تھی, ایکسپلینیشن تھی بائی استاد نعمان. He said کہ جو جنہ ہے, اینڈ دس از سم تھنگ آئی آلسو اگری ود, جو جنہ ہے وہاں پہ آپ کو سب کچھ ملے گا. وہاں پہ آپ کو فروٹس ملیں گے, وہاں پہ آپ کو دریا ملیں گے, وہاں پہ آپ کو باغ ملیں گے, وہاں پہ آپ کو اسپاؤس ملے گا, بہت کچھ ملے گا. دنیا میں ان سب کا اللہ تعالیٰ نے ایک ٹریلر بھیجا ہوا ہے, ایک عدد فری ورژن, ٹرائل ورژن بھیجا ہوا ہے, جو 14 دن میں ایکسپائر ہوتا ہے نا, تو آپ کی ایک لائف میں یہ ایکسپائر ہو جائے گا. That trial version is کہ how you treat that. اگر آپ کے ہاں گھر ہے, آپ اس کو اچھی طرح سے لے کے چل رہے ہو, اس کا خیال رکھ رہے ہو, that means کہ یہ تو چھوٹا سا ہے, قیامت جنت میں جب آپ کو گھر ملے گا تو آپ اس کا بھی خیال رکھو گے. یہاں پہ اگر فروٹ ہے, آپ کھا رہے ہو, آدھا کھا کے باقی آدھا کچرے میں جا رہا ہے, تو آپ اس کا خیال نہیں کر رہے, تو ادھر جنت میں جب فروٹ دیا جائے گا آپ اس کا بھی نہیں کرو گے. اسی کی چیز ہے نا, اسی کا ٹریلر ہے یہاں پہ. اسی طریقے سے اگر یہاں پہ آپ اپنے اسپاؤس کا خیال نہیں کرو گے تو وہاں پہ بھی پھر مشکل ہو جائے گی. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تقوی اختیار کرو, اور ملنا ہے اس سے جا کے تم نے. یہ جو آپ کا اسپاؤس ہے, دس از اے بلیسنگ آف اللہ تعالیٰ. تو یہ جو اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ ہے, اگر آپ یہاں پہ اس کو حلال طریقے سے انجوائے کرتے ہو, حرام میں نہیں جاتے, ادھر ادھر منہ نہیں مارتے, اور جو آپ کی اسپاؤس ہے اس کو بھی ایک کیئرنگ اور لونگ ایٹیٹیوڈ کے ساتھ لے کے چلتے ہو, تو ایسے لوگوں کو بشارت دے دو کہ اللہ تعالیٰ سے انہوں نے ملنا ہے, اینڈ اللہ تعالیٰ would be happy to meet these people. آپ کے لیے یہ ایک بہت ہی کامن سی بات ہے, ٹو ہیو اے لو فیلنگ ٹوورڈ سم ون, ٹو ہیو اے کیئرنگ فیلنگ ٹوورڈ سم ون, کہ یہ میرا اسپاؤس ہے, میں نے اس کا خیال رکھنا ہے. دس از سم تھنگ جو مسلمان بھی کرے گا, نان مسلم بھی کرے گا. لیکن اگر آپ اللہ تعالیٰ کو ایکویشن میں رکھتے ہوئے یہاں پہ اس کا اس طریقے سے خیال رکھ رہے ہو, تو نارملی بھی آپ اسی طریقے سے خیال رکھو گے. اور جو یہ خیال آپ رکھ رہے ہو, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ would love to meet you. مومنین کو بشارت دے دو کہ اللہ تعالیٰ سے وہ ملیں گے اس کے بعد, اینڈ اللہ تعالیٰ would be happy کہ ہاں ٹھیک ہے, تم نے خیال رکھا تھا اپنے اسپاؤس کا. ٹھیک ہے, اینڈ یو پلان یور کڈز اکارڈنگلی. جب وین شی واز ہرٹنگ, اگر حیض کی بات کریں تو دیٹ ٹائم, یا اس کے علاوہ بھی وین شی از ایموشنل بیکاز آف گاڈ نوز واٹ, تو آپ نے اس ٹائم بھی اس کا خیال رکھا. اور اس سے پہلے جب آپ نے اسپاؤس سلیکشن کی بات کی, تو آپ نے ایک مومن خاتون کا انتخاب کیا, بجائے اس کے کہ آپ نان ایک عدد مشرکہ کے پاس جائیں. ٹھیک ہے, اینڈ یو ویٹڈ فار دا حلال تھنگ. یو کوڈ ہیو ڈن اینی تھنگ, بٹ یو ویٹڈ فار دا حلال تھنگ. اللہ تعالیٰ از ویری ہیپی. اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوں گے آپ لوگوں سے. اور یہ وہ چیز ہے جو آپ نارملی ویسے ہی کر رہے ہوتے ہو. دین اسلام از ویری ایزی, ناٹ دیٹ ڈیفیکلٹ. بٹ ہاں, مائنڈ سیٹ تھوڑا سا آپ کو دیکھنا پڑتا ہے. کچھ چیزیں ہیں جن میں آپ کو تھوڑا بہت دیکھنا پڑتا ہے, بٹ ادر دین دیٹ اٹس آل فائن. سنس اس سے جو نیکسٹ آیا, دیٹ از ڈفرنٹ ٹاپک, رائٹ. ہم اس کے اوپر پھر بعد میں بات کریں گے ان دا نیکسٹ سیشن ان شاء اللہ تعالیٰ. تو فی الحال ہم اس کو یہیں تک رکھتے ہیں. جزاکم اللہ خیر اینڈ فی امان اللہ.